से साथी को आगे बढ़े, मैं तो तमाम साथी आगे जंगल में साथी आगे चले जाए। जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा मौलाना हारून रशीद साहब को गवाह हैं और आपके सामने अपने ख्याल का घर أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم کہ اسلام آباد کے اندر 31 اکتوبر سے شروع ہونے والا آزادی مارچ اپنے اختتام کو پہنچا اور اس اختتام کے بعد بھی کہتے ہیں پورے ملک کے اندر یہ احتجاجی دھرنے اور احتجاجی پروگرامات جاری اور ساری ہیں اسی کے نتیجے میں اسلام آباد کی اس تھپی نمبر چنگی کو پر میں اور آپ اصل مقصد غرض و غایت یہی ہے کہ آج پاکستان کے اعلیٰ عہدوں پر جو ہے وہ نااہل حکمران مسلط ہیں وہ ناجائز حکمران جو سلیکٹڈ حکمران ہیں وہ لوگ آج مسلط ہیں پاکستان کے اقتدار پر ہماری کوشش اور جدوجہد نااہل لوگ پاکستان کے اس اعلیٰ منصب کو خالی کریں اور اپنے گھر جائیں اور یہ اہل لوگوں کے سپرد کیا جائے یہ سارا سسٹم اپنوں کو لا کر کے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے ہماری کوشش یہی ہے کہ ایسے نااہل اور نالائق حکمرانوں سے پاکستانی 22 کروڑ عوام کی جان چھڑائی جائے تاکہ یہ 22 کروڑ عوام جو ہے یہ سب کا سانس لے سکے اور ان ناجائز صدق اللہ العظیم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بالصدق فإن الصدق مولانا فضل الرحمن صاحب نے سلام اشارات اور کنایات کو بعض لوگوں نے سمجھا اور بعض لوگوں نے نہیں سمجھا لیکن آج تو روز روشن کی طرح یہ بات ایک حقیقت بن کر عیاں ہو رہی ہے کہ یقیناً اس ملک کے نظریاتی سرحدوں کے دشمنوں کو اس ملک کے جغرافیائی سرحدوں کے دشمنوں کو اس ملک پر ایک خاص پلان اور ایک خاص منصوبے کے تعلق ادا کی جائے گی تو سارے حضرات الحمدللہ رب العالمین یہ مغرب کی نماز اذان کا وقت ہے
अजान जो है वो देने से पहले अल्लाह हमारी इस हमारी मकासिद फरमा इलामी हमारी मसाइल को कबूल फरमा इलामी इस नाजायज को कुरान से हमारी क़ियादत और तौफ़ीक़ को हिफाज़त करना और जहाँ जहाँ ये बात पूछ ली हम नाम से कहने में से इतना करना ला इलाहा इल्लल्लाह अज़ान होगी अज़ान के बाद शरीर को जो करने से करता है याद है तेरे अल्लाह